महंगाई हर जगह हो, दुबई में भी महंगाई हुई है। जो नागहानी आफत पाकिस्तान में सबसे ज्यादा आती है वो होते हैं प्यालियों में तूफान, ये सियासी नौयत के होते हैं। ये जो सिलसिला बलूचिस्तान के अंदर एक हमआहंगी का हमने पैदा किया है, इसको हम इंशाल्लाह खराब होने नहीं देंगे। इसलिए हमें जेलों में डाला कि इस मुल्क के लोगों को सोनामी के हवाले किया जाए। खान साहब ने तो महंगाई की इंतहा कर दी है। 20 से 25 हजार सैलरी होगी, 50 से 60 हजार रुपया उसके अखराजात बढ़ जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। पूरी कौम की नजरें लगी हुई हैं, लेकिन किस किस चीज पर? वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद को तो दुबई से आज वापस बुलाया गया, उन्होंने लाहौर भेजा गया कि वहां पर जाकर उन्होंने एक मीटिंग चेयर की। तहरीक गुजरांवाला के करीब, गुजरात और गुजरांवाला के दरमियान बड़े बड़े गड्ढे खोद दिए गए हैं। भला ये मार्च इस तरह के खड्डों से रुका करते हैं? कल पाकिस्तान और भारत के दरमियान टाकरा होगा। पूरी कौम की नजरें कल उस मैच पर होंगी। सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि बड़े सगीर में बसने वाले 1 अरब 70 करोड़ इंसान उस मैच को देखेंगे, बल्कि पूरी दुनिया की नजरें उस पर लगी होंगी। परसों बलूचिस्तान में चीफ मिनिस्टर जाम कमाल के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग होगी। परसों कौम की नजरें उस पर लगी होंगी। ये तो कौम की नजरें लगी हुई हैं, लेकिन कौम की आंखें महंगाई ने खोल रखी हैं। आसमान पर छूती हुई महंगाई की वजह से पूरा पाकिस्तान परेशान है। ऊपर से ये भी इत्तलात आ रही हैं कि हमारी हुकूमत ने IMF की तमाम शराइत मान ली हैं और महंगाई मजीद बढ़ेगी। हम इन अमूर पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर राना मकबूल अहमद खान साहब, नून लीग से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया सेनेटर राना साहब, आपने वक्त निकाला। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद रेहान हाशमी साहब, साबिक रुकने कौमी असेंबली हैं, MKM पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। बहुत शुक्रिया रेहान हाशमी साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और नादरीन, PTI के रहनुमा अभी हमारे साथ आ जाएंगे। राना साहब, आपसे प्रोग्राम का आगाज करता हूं। आप लाहौर में बैठे हैं। लाहौर में कल भी अफसोसनाक वाकया हुआ। बेगुनाह इंसान जान भाग हुए, जान से हाथ धो बैठे, पुलिस वाले भी और तहरीक लब्बैक के कुछ कारकुन भी। ये आखिर क्या हो रहा है वहां पर? आप तो एक सीनियर तरीन पुलिस ऑफिसर भी रहे हैं। राजा साहब, हर तरफ जो एक कैओस की कैफियत है। अभी आपने अपने इंट्रोडक्शन में फरमाया कि वहां खंदकें खोद दी गई हैं मेन रोड के ऊपर, GT रोड के ऊपर। ये एक दुनिया की नई स्ट्रेटजी इन्होंने निकाली है। मैं ज़ाहिर तौर पर समझता हूं ये किसी पुलिस ऑफिसर का माइंड नहीं है। ये कुछ और हैं जो पुलिस के ऊपर ये चीजें इम्पोज कर रहे हैं और पुलिस का इनिशिएटिव जो है वो खत्म होकर रह गया है। ये कोई तरीकेकार नहीं है काम करने का। इसका एक ड्रिल होती है कि अगर आप समझते हैं कि कोई एजिटेशन होने वाली है तो पहले आप नेगोशिएशन करते हैं। नेगोशिएशन में कोई चीज हो जाए, परसुएड हो जाए लोग, तो बड़ी अच्छी बात है। वरना उसके लिए आप पब्लिक ओपिनियन को जो है मोटिवेट करते हैं और साथ साथ आप अपनी प्रूनिंग करते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं कहाँ हो जाए। जब आप सारा एक और उसके बाद बाय एंड बाय स्वीप्स करते हैं, उससे जो एजिटेटर्स हैं उनकी स्ट्रेंथ भी कम हो जाती है। लेकिन ये कहाँ का असूल है कि सारी स्ट्रेंथ इकट्ठी हो जाए और जब वो आप उसको काबू करने के काबिल ना हो तो आप नेगोशिएशन शुरू कर दें। और फिर कैसे नेगोशिएशन, जब वो प्रेशर अपना माउंट अप कर चुके होते हैं तो कैसे वो अपना कर सकेंगे? जो ड्रिल है ना, जो साइंस की पुलिसिंग इज ए साइंस इन इटसेल्फ। मसला ये है कि यहाँ क्वैक्स इतने हैं और हर एक तो एक्सपर्ट है पुलिसिंग का। इसी वजह से ये सूरत हाल पैदा हो। मैं अल्लाह से चाहता हूँ कि ये अमन रहे। मजीद वाकयात होंगे इस कैओस की वजह से। तो राना साहब, आप इनकी बात कर रहे हैं, आप इस हुकूमत की बात कर रहे हैं या जो स्ट्रेटेजी आप बता रहे हैं,
لیکن یہ مسئلہ ان کا تو پیدا کردہ نہیں ہے نا، مسئلہ تو بہت پہلے سے ہے. جب آپ کی پارٹی کی حکومت تھی مسئلہ اس وقت بھی تھا، وہ ادھر اس وقت بھی آئے ہوئے تھے. تو صرف پی ٹی آئی تو ذمہ دار نہیں ہے اس میس کی. لیکن اس وقت یہ تو ہے نا، آپ اس کی روٹ کاز کی بات کرتے ہیں، لیکن ڈے ٹو ڈے بیسس پہ جو مسائل کو ایڈریس کرنا ہوتا ہے وہ تو ایڈمنسٹریشن نے کرنا ہے یا ان کے پولیٹیکل سیٹ اپ نے کرنا ہے. میں سمجھتا ہوں یہ دونوں کی فیلئر ہے. وہ تو ہو گیا، اگر 10 سال پہلے 12 سال پہلے کچھ سیگمنٹس نے ان کو موٹیویٹ کر کے آرگنائز کروایا تو یہ دیکھیں کہ کیا ہماری قوم کے ساتھ کیا گیا ہے. آپ کی بات درست ہے، جنہوں نے کیا ہے انہوں نے اس قوم کے ساتھ ظلم کیا ہے. جنہوں نے یہ سارا کچھ بڑھائے اور اکٹھا کیا، اور آپ کو پتا پھر کیا کیا ہوا، وہاں کو کرائے تقسیم کیے گئے، کبھی کچھ ہوا کبھی کچھ ہوا. وہ تو کسی سے پوشیدہ نہیں ہے. وہ بات اپنی جگہ پہ نہایت ہی قابل اعتراض ہے اور قوم کے مفادات کے خلاف ہے. لیکن اب ایک چیلنج جو بن پڑا ہے اور نکل آیا سامنے سارا کچھ، تو اس جن کو کسی طرح بوتل میں بند کرنے کے لیے کوئی طریقہ کار، کوئی میتھڈالوجی، کوئی اچھا ایکشن طریقہ بھی تو ہونا چاہیے نا. یہ نہیں کہ آپ کانفرنٹیشن کرتے رہیں، کلیش کرتے رہیں، اپنے جوانوں کا بھی نقصان کریں اور عوام شہریوں کا بھی نقصان کریں. وہ بھی تو شہری ہیں جو سامنے آئے ہوئے ہیں. اس لیے اس مسئلے کو کلنچ کرنے کے لیے کوئی اور اسٹریٹجی کی ضرورت ہے. جیسے میں عرض کرتا ہوں کہ پولیس کو اپنی جگہ پہ کام کرنے دیا جائے. یہ بہت جیسے کہتے ہیں ٹو مینی کوکس اسپوائل دا براth. There are multiple people who are interfering and they are not letting the police work. ریحان ہاشمی صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں. آپ تو گراس روٹ پہ بھی پالیٹکس کرتے ہیں، آپ چیئرمین بھی رہے ہیں، لیکن کراچی میں بھی یہ مسئلہ ہے. وہاں تو کراچی جو سندھ اسمبلی ہے اس کے یہ ممبر بھی منتخب ہوئے. وہاں کیا صورتحال ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، اگر آپ بات کر رہے ہیں یہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایمرج ہو کر آئی ہے اور صورتحال، چاہے وہ اکنامک افیئرس کے حوالے سے ہو یا جو عدم استحکام ہے، سیاسی عدم استحکام جس کو کہتے ہیں آپ، تو دیکھیں لوگ تو بھی پریشان ہیں. ایم کیو ایم پاکستان چونکہ روٹ لیول کے اوپر عوامی گریوینس سے کو ایڈریس کرنے کی کوشش کرتی ہے، چاہے وہ بجلی کے مسائل ہوں، ڈسکریمنیشن ہو، حقوقی منصفانہ تقسیم کے معاملات ہوں، کوٹا سسٹم کے معاملات ہوں، یا ملک جو کسی بھی وجہ سے عدم استحکام کا شکار ہو رہا ہے. تو لوگوں کا جو سینٹیمنٹ ہے، لوگ اب ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو ہمارے سپورٹرز ہیں، ووٹرز ہیں، کہ ہم اپنا کردار ادا کرنا شروع کریں. اور دیکھیں، ہماری روز اول سے کوشش رہی اور ہے ابھی بھی کہ کسی بھی صورت میں ملک جو ہے ملک کی سلامتی کے حوالے سے کمپرومائز نہ کیا جائے. اور موجودہ حکومت سے ہماری ناراضگی کافی رہی اور تواتر سے رہتی ہے، خاص طور پر کراچی پیکج کے حوالے سے. دیکھیں کہ کراچی اکنامک انجن ہے، یہاں پر تمام افکار، خیالات، سیاسی وابستگی اور لسان سے تعلق رکھنے والے لوگ رہتے ہیں. یہاں کا اکنامک اسٹیبلٹی کے معاملات ہوں بالخصوص یا لوگوں کو حقوق کے معاملات ہوں، یہ کو ریلیٹڈ ہیں آپس میں. ہم نے حکومت وقت سے، موجودہ حکومت سے بھی ہم نے مطالبہ بارہا کیا، ناراضگی کا اظہار کیا. اور آپ نے پچھلے اخبار میں بھی دیکھا ہوگا کہ پچھلے جو کولیشن پارٹنر تھے، ٹھیک ہے، سیاست میں کوئی بھی آتا ہے، کوئی بھی الیکشن کنڈکٹ کرتا ہے، وہ اس لیے نہیں کرتا کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھے یا حکومت فارمولیٹ نہیں کرے. تو ہم نے بھی یہی اختیار کی کہ جہاں پر عوامی جو مسائل حل ہوتے ہوں تو کچھ کم کنڈیشن پہ ہم نے حکومتوں کا حصہ ہم بنے. اور ماضی کے تجربات اچھے نہیں تھے. ماضی میں تمام جو اسٹیک ہولڈرز تھے، جو جن کے پاس میجورٹی کی آزادی اختیاری تھی، ان کو ہم نے موقع دیا. اور موجودہ حکومت کو بھی ہم نے کوشش کی تھی کہ یہ موقع فراہم کریں، اور موقع فراہم کر کے ان کو اپنا 3 سال کی مدت جو ہے جیسے پوری ہو گئی تو یہ اپنی پوری مدت کریں. لیکن انفارچونیٹلی لوگ اب ہم سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں. ہمارے سخت ریزرویشنز ہیں، ہماری گریوینس ہے، ہم مطالبہ پہلے تو یہ فرمائیے یعنی اب میں ریزرویشن پہ آتا ہوں، میں سنتا ہوں آپ کی ریزرویشن، لیکن چونکہ یہ بالکل ایک امیڈیٹ سر پہ معاملہ آیا ہوا ہے، مثلا اسی حکومت نے اسی کابینہ میں جس میں آپ کے رکن بھی بیٹھتے ہیں، آپ کے ممبرز بھی بیٹھتے ہیں، ایک معاہدہ بھی کر لیا کہ جی ہم یہ کریں گے، فرانس کے سفیر کو نکالنے کا معاملہ پارلیمنٹ میں لے آئیں گے. یہ معاہدہ کیا کیوں تھا؟ اس وقت نہیں خیال آیا تھا کہ یورپین یونین کے ساتھ ہمارا جی ایس پی پروگرام بھی چل رہا ہے، ہم ایک P5 ممبر کو کس طرح سے ان کے سفیر کو نکالیں گے؟ یہ حکومت نے خود ہی یہ معاہدے کیے نا. دیکھیں، آپ کی بات بالکل درست ہے.
اب یہ سوچنے کی بات ہے یا تو نا تجربے کاری کی، میں تو یہ کہوں گا اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی اسٹیٹمنٹ شپ میں کوئی بھی ڈیسیجن لیتے ہیں تو اس میں تمام جو ویریبلز ہیں جو انٹرنیشنل ایکٹر کو متاثر کر سکتے ہیں اور آپ کا نیشنل انٹرسٹ متاثر ہو سکتا ہے، چاہے وہ ویریبل آپ کے لا اینڈ آرڈر سے ریلیٹڈ ہوں، چاہے وہ انٹرنیشنل ایکٹر ہوں، لوکل ایکٹر ہوں، جو انفلوئنس کر سکتے ہیں، جو بیلنس آف پاور میں مداخلت ہو سکتی ہے، آپ کے نیشنل انٹرسٹ کمپرومائز ہو سکتا ہے. تو یہ تو دور اندیشی کا مظاہرہ کرنا بہت ضروری تھا، اس میں کوئی شک نہیں. اور دوسری ایک اور چیز جو دیکھنے میں آ رہی ہے وہ یہ کہ کنسنسس ڈیولپ کیے جاتے ہیں، قومی آرا کو ڈیولپ کیا جاتا ہے. آرڈیننس اور نیشنل اسمبلی ہوتی اس لیے ہے یا جو پارلیمنٹ کا فورم ہے وہ بنیادی طور پر فورم اس لیے ہی ہے کہ آپ کنسنسس ڈیولپ کریں. میں ابھی بھی پر امید ہوں کہ کہیں نہ کہیں کسی بھی طریقے سے یہ نیشنل کنسنسس ہے اس کو ڈیولپ کیا جائے گا، اور جو نیشنل یا انٹرنیشنل جو ڈیسیجنز ہیں جیسے فرانس کی تبدیلی کے حوالے سے تھا، اور ہمارا اب خاص طور پر ابھی موجودہ جو بلاک بن رہا ہے انٹرنیشنل اور اکنامک بلاک جو ڈیولپ ہو کر آنے والا ہے اس میں ہماری بڑی اہمیت ہے. پاکستان کا اچھا ادھر رکیں آپ نے اچھی بات کی، کنسنسس ڈیولپ کرنا ہوتا ہے. رانا صاحب آج تو وزراء کو بھیجا گیا، وفاق سے 2-3 وزراء وہاں گئے، شیخ رشید احمد لاہور گئے، قادری صاحب جو ریلیجس افیئر کے منسٹر ہیں وہ وہاں پر چلے گئے، گنڈا پور صاحب علی امین گنڈا پور وہاں گئے، پھر پنجاب کے وزراء راجہ بشارت وہاں پر موجود تھے. بات چیت کا یہ دروازہ تو انہوں نے کھولنے کی کوشش کی، سنا ہے کہ ایک کمیٹی بن گئی جو ان کے ساتھ مذاکرات کرے گی، شاید آج رات مذاکرات ہوں بھی صحیح. ایک تو ان کا مارچ چلا ہوا ہے، ادھر سے مذاکرات بھی ہوں گے. یہ مسئلہ حل ہوگا نہیں ہوگا اس کا کچھ تو امپیکٹ آپ کو ابھی سے فیل ہو رہا ہوگا. لاہور میں بیٹھے ہیں، پورا لاہور 5-5 کلومیٹر تک ان کا نیٹ بند ہے، ان کے فون بند ہیں. راجہ صاحب آپ کا کنسرن بہت صحیح ہے، اور ہاشمی صاحب نے جو کہا یہ بڑی اچھی خواہش ہے، لیکن اب وہ کنسنسس بھی نہیں ہوگا، وہ وقت گزر گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اتنی بری طرح ہر فیلڈ میں فیل ہو چکی ہے، چاہے وہ لا اینڈ آرڈر ہو، چاہے وہ اکانومی ہو، چاہے وہ فارن افیئرز ہوں، اور عوام الناس کو مایوس ہو چکے ہیں. یہ بڑھے گی چیز. آپ نے خود پہلے کہا کہ مہنگائی کا ایک طوفان اور پہاڑ جو ہے وہ سر پہ آن گرا ہے. وہ کہتے ہیں اونٹ تیری کون سی چیز جو ہے اس کو بہتر کیا گیا ہے. اس لیے جو اکانومی کی بہت بری حالت ہے اور غربت جو اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے، لوگ بھوکوں مر رہے ہیں، اب ریزنٹمنٹ بڑھ چکی ہے. اب اس کا حل یہی ہے کہ یہ خدا حافظ کریں اور معاف کر دیں اس ملک کو، ورنہ یہ ملک کا مزید برا حال ہو جائے گا. یہ قوم برداشت نہیں کر سکتی. وہ کہا تھا نا علامہ نے کہ عزت ہے محبت کی قائم اے کیس حجاب محمل سے. محمل جو گیا، عزت بھی گئی، غیرت بھی گئی، لیلا بھی گئی. یہ سارا کچھ انہوں نے ڈبو دیا ہے. ان کی کوئی یعنی بڑے بڑے شہر خوبصورت، لاہور جیسا شہر جتنا صاف تھا وہ کچرا کنڈی بنا ہوا ہے. کہیں یہ ایک اینٹ نہیں لگا سکتے. ان کی امپلیمنٹیشن کی سائنس فیل ہو چکی ہے. اس لیے مہربانی کر کے یہ اگر ہمیں معاف کر دیں اور خدا حافظ کہیں تو ملک کی بچت ہو سکتی ہے. اگرچہ اس کا اکانومی کو ریوائیو کرنا ابھی بھی بہت بڑا کام ہے. تو یہ مشکلات جو ہے نا اس قوم کی، یہ بڑھا رہے ہیں، یہ اس قابل نہیں ہے. یہ ثابت ہو چکا ہے. چلیں ادھر رکیے گا رانا صاحب، زبانی کلامی بات سے نہیں چل سکے گا. چلیں ادھر رکیے گا، مجھے بریک لینا ہے ناظرین. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. ریحان ہاشمی صاحب، ایم کے ایم بھی مہنگائی کے حوالے سے باتیں کر رہی ہے، آپ بھی ریزرویشن کی باتیں کر رہے تھے، پھر فیصلہ کیوں نہیں کر پا رہے آپ؟ آج بھی سنا تھا کوئی آپ کا اجلاس ہے، شاید وہ ابھی بھی چل رہا ہو یا ختم ہو چکا ہو. کیا فیصلے کرنے جا رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں، میں نے آپ کو جیسا کہ عرض کیا کہ ماضی میں بھی مختلف تعدادی اکثریت رکھنے والے گورنمنٹس کو ہم نے سپورٹ کیا اس امید پر کہ ملک کے حالات، اکنامک حالات یا حقوق کے حوالے سے لوگوں کو جو کور ایشوز ہیں ان کو ریزالو کرنے کے حوالے سے کسی نہ کسی حد تک ریزالو ہوں گے. اور سال مختلف اوقات میں ہم نے سپورٹ کیا. دیکھیں، موجودہ حکومت کو آج 3 سال ہو رہے ہیں. کچھ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز تھی
اس پہ ہم نے میڈیا کے ذریعے آپ لوگوں کے ذریعے اپنے تحفظات کا بھی اظہار کیا. وہ بالخصوص کراچی پیکج کے معاملات ہوں, کراچی کو ریبلڈ کرنے کے معاملات ہوں, ایم کیو ایم کے لیگل دفاتر کھولنے کے معاملات ہوں, ہمارے کارکنان جو بے گناہ اسیر ہیں ان کے معاملات ہوں, اور اس طرح کے مختلف امور تھے جس کے اوپر ہم نے کولیجن پارٹنر سے اپنا ایک کچھ کنسنسس ڈیولپ کر کے ہم گورنمنٹ میں آئے. آج بھی 3 سال کے بعد بھی مختلف اوقات میں آپ لوگوں کو ہم آگاہ کرتے ہیں, آپ لوگوں کے ذریعے بھی, اور ان کے پاس پرائم منسٹر کے پاس بھی جا کے ہم اس بارے میں بتاتے ہیں کہ دیکھیں ایم کیو ایم کے ساتھ جو معاہدے کیے گئے تھے اس میں سینسس کے بھی معاملات تھے, وہ حال بہت ساری چیزیں ریزالو ہوئی. اچھا, گورنمنٹ کا اسٹانس اپنا علیحدہ ہے. نہیں, آج کیا اجلاس تھا آپ ایم کیو ایم کا, آج کون سا اجلاس تھا بلا؟ دیکھیں, آج بنیادی طور پہ اسی حوالے سے تھا جو ملک میں موجودہ صورتحال ہے اور ہماری جو فیڈرل گورنمنٹ سے توقعات وابستہ ہیں, چاہے وہ امن و امان کو برقرار رکھنے کے معاملات ہوں, چاہے وہ یہ مہنگائی کے ایشوز کے حوالے سے معاملات ہوں, اور لوگوں کی جو کمر توڑ مہنگائی جو مزید بڑھ رہی ہے اس کے حوالے سے معاملات ہوں. کیونکہ دیکھیں ایم پی ایف ایسی پارٹی ہے جو کہ کارکنان کی رائے لینے کے بعد اپنے امپورٹنٹ فیصلے ہوتے ہیں وہ کرتی ہے. تو آج کا اجلاس بنیادی طور پر کارکنان کی رائے لینے کے حوالے سے تھا انہی معاملات پر. اور کیا رائے آئی, پھر کیا رائے آئی سامنے آج کے ریان ہاشمی صاحب, آج کے اجلاس میں کیا رائے, اوور آل کیا رائے سامنے آئی؟ دیکھیں, کارکنان تو شدید تحفظات ہیں کیونکہ کارکنان ایم کیو ایم کے روٹ لیول پر ہیں, لوگوں سے مل رہے ہیں اور لوگوں کے ساتھ انٹریکشن میں بھی ہیں, اور اس کی وجہ سے لوگوں کی رائے بھی مطلب مسائل ہو رہے ہیں. اب پھر ہمیں مسئلہ فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ صوبائی حکومت کے بھی مسائل کے حوالے سے تھا. تو آج واضح طور پر کنوینر ایم کیو ایم پاکستان ڈاکٹر خالد مقبول صاحب نے بہت ہی واضح طور پر اپنے سابق جو پارلیمنٹیرین تھے ان کو اور سابق جو بلدیاتی نمائندے تھے ان کو کہہ دیا ہے کہ آپ گراؤنڈ پر چڑھ جائیں اور لوگوں کے ساتھ انٹریکشن کر کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کو اپنے طور پر بھی حل کرنے کی کوشش کریں, چاہے وہ بلدیاتی معاملات ہوں اور جو عوام کی رائے آ رہی ہے, عوام کے جو گریوینس آ رہے ہیں اس کے اوپر بھی لیڈرشپ کو آگاہ کریں تاکہ ہم جو بھی ڈیسیجن لینا ہے اس کے اوپر ہم اپنا ڈیسیجن لے سکیں. رانا صاحب, مہنگائی کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عوام کی چیخیں کیا, عوام کے تو آنسو بھی آپ شاید خشک ہو چکے, لیکن ادھر سے اسد عمر صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ سیاسی باتیں ہیں, یہ سیاسی باتیں ہوتی رہتی ہیں. انہوں نے وہ جو پرووربیل بات ہے, پرووربیل کہ پیالی میں طوفان ہے, یہ چائے کی پیالی میں طوفان کہہ دیا, اٹ مینس کچھ یعنی امپیکٹ نہیں ہے اس چیز کا. دیکھیں جی, وہ قابل احترام ہیں, بڑے پڑھے لکھے ہیں, لیکن ان کو ایرسٹاٹل بھی کہتے ہیں, ان کی بات پہ اعتبار کون کرتا ہے؟ قوم اعتبار کرتی ہے, عوام اعتبار کرتے ہیں, سٹیزن اعتبار کرتا ہے. اگر وہ کسی خوش فہمی میں مبتلا ہیں تو الگ بات ہے. اب مجھے بتائیں, جب ایل این جی آپ کو $4 MMBTU مل رہی تھی تو آپ نے کیوں نہیں لی؟ اب 17, آپ اگلے مہینے وہ 26 تاریخ پہ چلی جائے گی. آپ نے 122 ارب کا جو ظلم کیا ہے اس قوم کے ساتھ, اس کا کون ذمہ وار ہے؟ میں سمجھتا ہوں پرادر صاحب, پارلیمنٹ کو آگے آنا چاہیے ایمانداری کے ساتھ. بہرحال پارلیمنٹ کی متعلقہ کمیٹی نے ایک آرڈر کر دیا ہے کہ ذمہ واری فکس کی جائے, یہ کس نے کیا ہے یہ ظلم جو ہے, جو ٹائم کے اوپر اس کو آرڈر نہیں بک کیے گئے, خریدا نہیں گیا. اگلا ظلم میں آپ کو بتاؤں. جی اب پیٹرولیم گڈز جو ہیں وہ انہوں نے مہنگی کی ہیں. اب مجھے بتائیں کہ جو سٹاک پہلے پڑا ہوا ہے اس کے اوپر یہ $12 پر لیٹر کیسے بڑھا سکتے ہیں؟ جو پہلے سٹاک تو انہوں نے سستا خریدا ہے نا, 12 اس وقت تو 12 ایڈیشنل کاسٹ نہیں تھی, تو یہ عوام الناس سے کس حساب سے وہ $12 پر لیٹر ریسیو کر رہے ہیں؟ لیکن رانا صاحب ایک آرگیومنٹ ان ڈیفینس آف دس گورنمنٹ, ایک آرگیومنٹ جو ایکولی ویلڈ ہے کہ جیسے انٹرنیشنل پرائس بڑھتی ہے تیل کی, پاکستان میں بھی بڑھانا پڑتی ہے. وہ آپ کے دور میں بھی پیٹرول بڑھا تھا, ادھر بڑھانا پڑا. پیپلز پارٹی کے دور میں تو شاید ہائیسٹ لیول پر گیا تھا, ادھر بھی اس کا امپیکٹ ہوا تھا. تو یہ پہلی بار تو نہیں ہو رہا کہ صرف پی ٹی آئی گورنمنٹ چونکہ انٹرنیشنل پرائسز بڑھی ہیں. میں آپ کو ایکسپلین, آپ مجھے اجازت دیں میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. جی پلیز. اس وقت اب تو ہے نا 85-86 کا بیرل جو ہے, اس وقت $147 کا بیرل ہو گیا تھا, اور جو پیٹرولیم کی قیمت تھی $106 لیٹر تھی.
ये थी मैनेजमेंट। नहीं, लेकिन अब वो इन्होंने डॉलर भी आते तो ही कम था पहले ना, वो उस वक्त डॉलर की मेरी प्राइस बात भी कम सुनो ना थी। जी, ये ठीक है, लेकिन डॉलर बढ़ाया किसने है? कौन नहीं इसको काबू कर सका? एक रात में जब 12 रुपए गिरा है डॉलर, तो प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं मुझे पता ही नहीं चला है। अब जो गिर रहा है मुझे पता ही नहीं चला है। ये क्या मासूमियत है? डॉलर किसने काबू करना था, किसने संभालना था, किसकी जिम्मेवारी थी? ये प्ली बिल्कुल टेनेबल नहीं है कि जी इंटरनेशनल मार्केट में तो 85 डॉलर की है और आप इतना ज्यादा बढ़ा के आप इस सवाल का जवाब लें जी इनसे। हम तो ले रहे हैं, अपने पार्लियामेंट तो ले रही है कि आप किस हिसाब से वो स्टॉक जो आपके पास पहले अवेलेबल है उसके ऊपर 12 रुपए लीटर पर लीटर आप कैसे एडिशनल चार्ज कर रहे हैं? आपने तो 12 रुपए कम से ये लिया था, तो पार्लियामेंट कैसे ले रही है हिसाब? पार्लियामेंट कैसे हिसाब ले रही है? पार्लियामेंट जो है, मैं तो आप कमेटी की बात कर रहा हूं जिन्होंने ये ऑर्डर्स किए हैं, ओगरा को किए हैं और इसको भी किए हैं, ये जो LNG है, ये कैसे हुआ है इसका हिसाब दिया जाए, कौन जिम्मेवार है? देखे जी, अब आप हिसाब आज नहीं ले सके तो कल लेंगे, ये रिकॉर्ड पे तो रहेगा। कौन इसको मिटा सकता है? ये जख्म कौन मुंतमिल कर सकता है कि आप इतने ज्यादा महंगाई कर दें और कुछ सोचे समझे भी ना, और फिर आप यू ट्राई टू रिजॉर्ट टू गिमिक्स? तो गिमिक्स से तो काम नहीं चल सकता ना। इसलिए मेरी गुजारिश ये है कि हम सबको इसको बहुत ज्यादा सीरियसली लेना चाहिए और फिर प्रोपेगेंडा, हर बात में झूठ, हर बात में झूठ। और मियां नवाज शरीफ ने ये कर दिया, वो कर दिया, देख लिया ना आप। इधर रुकिएगा, इधर रुकिएगा, राणा साहब देख लिया। राणा साहब इधर रुकिएगा। नादरीन, आलिया हमजा साहिबा, रुकने कौमी असेंबली है PTI की, वो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आलिया हमजा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं सर? बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया हमारे लिए। हम बात कर रहे हैं मुल्क में महंगाई के हवाले से, हम बात कर रहे हैं कि प्राइस हाइक हो गई। TLP के हवाले से, आप भी लाहौर से हैं, पहले तो जरा TLP के हवाले से बताइएगा कि वुज़रा आज गए थे वहां पर, क्या फैसला हुआ? मार्च तो उन्होंने शुरू कर दिया, वो इस्लामाबाद की तरफ आ रहे हैं, लेकिन 3 सीनियर जो सीनियर तरीन मैं कहूंगा आपकी काबीना के रुकन है, वो गए थे। कोई बात बनी नहीं बनी, क्या हुआ? थैंक यू पराचर साहब। सबसे पहले तो मैं ये कहूंगी कि बिल्कुल इंशाल्लाह ताला ये मसला पहले भी 2 दफा आपके सामने हमारी हुकूमत में आया था और हमने इसको सॉर्ट आउट किया था बहुत अच्छी तरह से। अब भी ये मसला हल हो जाएगा। हमारे वुज़रा इधर मौजूद हैं और बिल्कुल हम एक एक चीज को मॉनिटर कर रहे हैं और वो आपने देखा है कोट लखपत से भी होकर आए हैं और मुलाकात भी करके आए हैं। दोनों तरफ कमेटियां बन गई हैं। अब जाहिर है थोड़ा सा तो टाइम लगता है, बैठते हैं, डिसीजंस होते हैं। इंशाल्लाह ताला अच्छा ही फैसला आएगा। जिस तरह लास्ट 2 दफा हमने इस मसले को सॉर्ट आउट किया, इस दफा भी इंशाल्लाह ताला सही हालात रहेंगे और लॉ एंड ऑर्डर को भी संभाल लेंगे और वहां भी चीजें जो हैं वो बड़ी अफाम तफहीम से सॉर्ट आउट हो जाएंगी। फिर यहाँ पर अभी मैं सुन रही थी कि बात एक मिनट मैं आपको उस पर भी बात की दावत देता हूँ, लेकिन ये चले अच्छी एक बात की, सेटिस्फाइंग बात आपने कर दी। उम्मीद आपने हमारी भी बांध दी कि ये मामला हल हो जाएगा, क्योंकि दोनों तरफ से, वो लब्बैक वाले लोग हों या पुलिस वाले, दुख है। लेकिन ये जो कोट लखपत आप कह रही हैं, ये किससे मिले जाकर, कौन मिला वहां पर? देखिए जी, हुकूमती पार्टी हमारे जो 3 सीनियर वजीर थे वो, और जो कमेटी हमने बनाई है उनकी तरफ से भी जाहिर है नेगोशिएशन के लिए कमेटी है, उनकी भी नॉमिनेटेड है, हमारी भी है। दोनों ने बैठकर ही फैसला करना है। पहले भी आपको याद है 2 दफा जो था हमारी हुकूमत के अंदर, और ये तीसरी दफा है जो ऐसा ओकेजन पेश आया है। बिल्कुल मैं मानती हूँ ये अनफॉर्चुनेट है और हम भी यही कि जिस तरह से अवाम इसकी वजह से उनको मसाइल का सामना करना पड़ रहा है, कल जिस तरह से 2 पुलिस एहलकारों के ऊपर हमने देखा है, तो ये बड़ी जिससे कह लें कि खून उस साइड का बहे या खून सरकारी बंदे का बहे, जी, खून तो एक मुसलमान का ही बह रहा है। और वैसे भी देखिए बात सिर्फ इतनी सी है कि कोई इस्लाम तो बहुत प्यार और मोहब्बत का दीन है। इस्लाम तो ये कहते हैं कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है। तो आप ये देखें कि हम
اور یہ جو کاز یہ کہتے ہیں، تو آج بھی آپ نے اس کا نظارہ دیکھا کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ننگے پاؤں اس سرزمین پر داخل ہوئے ہیں، اس کی حرمت کا، اس کی تقدس کا اتنا خیال رکھتے ہیں. اور جس طرح سے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے UN کے ایوانوں میں کلمہ حق بلند کیا تھا، اور جس طرح سے وہ اسلام فوبیا کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، تو میرا یہ خیال ہے کہ اس ملک کا صحیح جو معنوں میں اسلامی ملک ہونے کا نظریہ تھا وہ سامنے آ رہا ہے. دیکھیں، یہ اس طرح کی چیزیں میں مانتی ہوں یہ بہت انفارچونیٹ ہے، لیکن ہم عوام کو یہی بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ان کی حفاظت کے لیے ہر دم یہاں پر بیٹھے ہوئے، اور ہمیں تکلیف کا بھی احساس ہے، لیکن ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ نقصان دونوں طرف سے نہ ہو، کیونکہ دونوں طرف ہمارے بھائی بہن. چلیں ادھر رکیے گا. ریحان ہاشمی صاحب، اس طرح کی سچویشن آپ کے شہر میں کراچی میں جہاں تصادم کا خطرہ ہوتا ہے، خطرہ رہتا ہے اور ماضی میں ہوتا بھی رہا، آپ کتنے ہوپ فل ہیں؟ کیونکہ یقین مانے ہر پاکستانی کی یہی خواہش ہے کہ تصادم نہ ہو، معصوم لوگوں کی جانیں نہ جائیں. عالیہ حمزہ صاحبہ درست کہہ رہی تھی کہ دونوں طرف سے اگر نقصان ہو تو دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. آپ کتنے ہوپ فل ہیں؟ دیکھیں، جو صورتحال ابھی ایمرج ہو کر آئی ہوئی ہے، تو حکومت کی بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ دیکھیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ دو طرفہ جو ڈیمیجز ہو رہے ہیں، کہیں ایک طرف مطالبہ کیا جا رہا ہے تو دوسری طرف مطالبہ کرنے والوں کے خلاف قانونی کارروائی کی جا رہی ہے. اگر ان کے مطالبات درست ہیں تو حکومت نیگوشیٹ کرے نا بنیادی طور پر. اور وہاں سے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت کی جانب سے تشدد کیا جا رہا ہے، جبکہ حکومت کی جانب سے اپنی ایک طرح اس کی اپنا ایک اسٹینڈ ہے کہ وہاں سے کوئی پرتشدد کارروائیاں ہو رہی ہیں. تو یہ تو بیٹھ کے مسئلہ حل کرنے کی بات ہے، کیونکہ آپ ایکسٹرنل تھریٹ کا شکار ہیں. موجودہ سینیریو میں پاکستان کے اندر سلامتی کا اگر مسئلہ ہوگا، عدم استحکام کا معاملات آئیں گے، تو ہم ایکسٹرنل تھریٹس کو کس طرح کاؤنٹر کریں گے؟ میرا تو اپنا خیال یہ ہے ذاتی طور پہ بھی، اور پارٹی اسٹینڈ، پارٹی کے بھی اس میں سخت ریزرویشنز ہیں کہ فوری طور پر نیگوشیٹ کیا جائے، مسئلے کو حل کیا جائے. ہاشمی صاحب ادھر رکیے گا، آپ کی آواز بھی ڈسٹرب ہو رہی ہے اور مجھے بریک بھی لینا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے عالیہ حمزہ صاحبہ مہنگائی کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہی ہیں، چونکہ عام آدمی کے مسائل ہی نہیں ہیں بلکہ پاکستان کا ہر طبقہ اس سے متاثر ہو رہا ہے. پھر ملک کے لیے مشکلات بھی ہیں. IMF کے ساتھ ایگریمنٹ ہے جس کے لیے آج خبر آئی تھی کہ ان کے ساتھ نئی جو IMF کی شرائط ہیں وہ بھی حکومت نے مان لی ہیں. اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ ہم بلوچستان کے حوالے سے بھی بات کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. عالیہ حمزہ صاحبہ، یہ اگر مان لیا جائے جیسے آج خبریں آئیں کہ IMF کی شرائط ساری مان لی حکومت نے اور جو سٹینڈ سٹل تھا وہ دور ہو گیا، تو اس سے تو مہنگائی اور بڑھے گی. پھر پراچا صاحب، ود ڈیو ریسپیکٹ، خبریں بہت زیادہ چل رہی ہیں، اور کبھی یہ آتا ہے کہ جی IMF کا پروگرام جو ہے وہ رک گیا ہے، انہوں نے مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں، پھر ہم اس کا ریبٹل دیتے ہیں. تو خبریں تو بہت زیادہ ہیں، لیکن بات صرف اتنی ہے کہ ہم ابھی یہ نیگوسیشن کے پروسیس میں جو بھی اس کا آؤٹ پٹ آئے گا وہ عوام کے سامنے آئے گا. اور ہماری ظاہر ہے ایز اے حکومت ہماری ذمہ داری بھی بنتی ہے، اور ہمیں اس کا احساس بھی ہے کہ مشکل شرائط کا بوجھ ہماری ہی عوام پر پڑے گا. اور آلریڈی انٹرنیشنل انفلیشن جو ٹرانسفر ہو رہی ہے غریب انسان کو، ہم چاہتے ہیں کہ کم سے کم اس کے افیکٹ ہمارے پاکستانی ہوں. ابھی میں تھوڑی سی چیز جو میں سن رہی تھی اور میں واقعی اس پر ریپلائی بھی کرنا چاہ رہی تھی. آپ نے آج ایک کلپ دیکھا ہوگا جو بائیڈن صاحب کا چل رہا ہے، اور اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جو گیسولین کی جو پرائسز ہیں، یعنی یہ جو US کا ہے، وہ دے ول ریمین ہائی ٹل دا اینڈ آف 2022. یعنی سپر پاور آج گھبرا گئی ہے کہ ہم پرائسز کو کنٹرول نہیں کر پا رہے ہیں، انرجی کی پرائسز کو. آپ نے دیکھا ہے چائنا کے اندر انرجی کا کرائسس آیا ہوا ہے، انڈیا کے اندر آیا ہے، پورا یورپ اس سے متاثر ہوا ہوا ہے. کینیڈا میں انفلیشن ایٹ دا ہائیسٹ ہے، UK کے اندر، US کے اندر اس وقت دیکھیں سپر پاورز گھبرا گئی ہیں. آج تک آپ نے یہ نہیں سنا تھا کہ چائنا یا انڈیا میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. ماشاءاللہ ہم پاکستان نے اپنے انرجی کرائسس کو
रोक कर बैठे हुए हैं। लेकिन जो अगर दुनिया के अंदर प्राइसेस इतनी ज्यादा हाई हो रही हो तो हम दुनिया से अलग नहीं रह सकते। लेकिन हाँ, हमें ऐसे मेयर्स हम उठा रहे हैं कि वो हमारे अवाम तक कम से कम पास ऑन हो। ये मेयर्स में अभी एक नुक्ता उठाया गया कि बर वक्त फैसले नहीं होते, बर वक्त ऑर्डर नहीं प्लेस किए जाते, जिसकी वजह से प्राइस फिर ज्यादा प्राइस पे चीजें इंपोर्ट करना पड़ती हैं। देखिए जी, मैं फिर अगेन वही वाली बात करूंगी कि बात सिर्फ इतनी होती है कि इस वक्त जो प्राइसेस हैं उनको जिसे कह लें कि आग लगी हुई है और वो डेली बेसिस के ऊपर प्राइसेस इंक्रीज कर रही हैं। अगर हम कोई सौदा आज से 6 महीने पहले किया होगा और अगर आज हम 6 महीने के बाद करेंगे तो ऑफ कोर्स अगर 40% प्राइसेस हमारी इनहैंस हुई हैं इस वक्त कमोडिटीज की, तो हमें वही प्राइस देनी पड़ेगी क्योंकि हम एक इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी रहे हैं। हमें टाइम लग रहा है। हम जिससे कह लें खाने पीने की चीजों से लेकर सुई से लेकर आप कह लें एक बड़ी चीज तक हमारी एक इंपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी थी। आज एग्रीकल्चर सेक्टर परफॉर्म करे तो उसके रिजल्ट्स अगले आइंदा 1 साल के अंदर अवाम तक पहुंचेंगे कि हमें जो ये हमारा इंपोर्ट का बिल है ये कम हो जाएगा, दुनिया की इन्फ्लेशन का असर हम पे कम हो जाएगा। जिस तरह से हमने पेट्रोल की प्राइसेस में अपना टैक्स कम किया और रीजन में सबसे कम पेट्रोल की प्राइसेस हम अपने अवाम के ऊपर ट्रांसफर कर रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से आप देखें खुर्दनी ऑयल के ऊपर हुकूमत अपना टैक्स छोड़ रही है। इसी तरह से आटे के उसके ऊपर हम आटे का थैला 55 रुपीज केजी के ऊपर हम शुगर की प्राइसेस मेंटेन करने लगे हैं। हम टारगेटेड सब्सिडी देने लगे हैं अपने उन लोगों को जिनके लिए ये महंगाई सबसे ज्यादा इफेक्ट कर रही है। चले इधर रुकिएगा, मैं इधर रुकिएगा। राना साहब, हुकूमत कहती है, फवाद चौधरी साहब भी चंद दिन पहले कह रहे थे कि दुनिया भर में महंगाई है। अभी आलिया हमजा साहिबा रुकने कौमी असेंबली हैं, पीटीआई की बड़ी लीडर हैं, वो भी यही बात कर रही हैं। तो फिर फवाद चौधरी ने जैसे कहा था कि कौम को मुत्तहद होकर मुश्किलात का मुकाबला करना चाहिए, मुत्तहद होना चाहिए। फिर देखिए प्रधान साहब, चीजों को मिस इंटरप्रेट करने से काम नहीं चलता है। मोहतरमा ने फरमाया कि हम सबसे सस्ता दे रहे हैं पेट्रोल। आप उनकी परचेसिंग पावर का आपको अंदाजा है कि इंडिया की परचेसिंग पावर कितनी ज्यादा है, बांग्लादेश की कितनी ज्यादा है, इवन नेपाल की कितनी ज्यादा है। पाकिस्तान हैज द लोएस्ट कुव्वत खरीद। यहाँ के बंदे की इनकम जो है वो $800 है, इंडिया की 2000 है। जी ये चीजें खुदा के लिए देखें और देखें, यानी क्या ये बदकिस्मती है कि जो सबसे सीनियर एग्जीक्यूटिव है गवर्नर स्टेट ऑफ बैंक ये कहता है कि बड़ा फायदा होगा पाकिस्तानियों को जब वो डॉलर बचवाएंगे, तो बड़ा फायदा होगा क्योंकि आपको तो वहां उसे ये नहीं पता कि अगर 100 रुपया उनको ज्यादा मिलेगा तो जो बाजार में कीमत है वो 300 रुपया बढ़ चुकी है। ये जो उनका ये एक तरह से नुस्खा है वो तो यहां कामयाब नहीं हो सकता है जब तक प्राइसेस कंट्रोल नहीं होंगी। मोहतरमा ने कहा कि ये ठीक है बाहर से आती चीजें, गंदम क्यों बाहर से आती है और चीनी क्यों बाहर से आती है, बाकी ईटेबल ये तो फूड बास्केट था ये मुल्क जो था, ये क्या हो गया, क्या क़यामत आ गई है कि सारी चीजें खत्म हो गई। जो मैंने आपको पहले कहा था कि इनकी इन्फोर्समेंट बहुत पुअर है, ये इम्प्लीमेंटेशन की साइंस को नहीं समझते और ये सारी की सारी टीम जो है ये फेल हो चुकी है। अल्लाह इनका हाफिज हो और खुदा के लिए ये निजात दे दें कौम को। इनके लोग उनके ऊपर नहीं यकीन कर रहे हैं, ये ज्यादा मुसीबत आएगी अगर इन्होंने क्विट ना किया और इलेक्शन ना हुए। रेहान हाशमी, राना साहब इधर रुकिएगा, राना साहब इधर रुकिएगा प्लीज। रेहान हाशमी साहब, सिचुएशन मुल्क में पंजाब की हम बात कर रहे थे तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के हवाले से, लेकिन बलूचिस्तान में भी एक सिचुएशन बनी हुई है। अभी कल का दिन रह गया, परसों तो वहां पर वोटिंग होती है, लेकिन वो बड़ा एक पाकिस्तान के अंदर इंप्रेशन रहता है हमेशा कि बलूचिस्तान में होने वाली डेवलपमेंट्स पूरे मुल्क को अफेक्ट करती हैं। आप लोगों की क्या रीडिंग है? आप तो बलूचिस्तान के पास बैठे हैं दूसरी तरफ। देखिए, खबर इसकी कि इस बात को एड्रेस करूँ, एक चीज ऐड करना चाहूंगा। देखिए, IMF के पास जाना हमारी नेशनल कौम मजबूरी है और उसकी शराइ नेगोशिएट करना भी मैं समझता हूँ मौजूदा हुकूमत की मजबूरी है। सितम जरूरी है कि हम एग्रीकल्चरल बेस्ड इकोनॉमी है,
मगर एग्रीकल्चरल रिफॉर्मेशन नहीं हुए हमारे आज तक, या लैंड रिजर्वेशन नहीं हुए। हम हमारे पास दुनिया का सबसे बड़ा इरिगेशन सिस्टम है, लेकिन हाइड्रो पावर बेस्ड हमारी जो एनर्जी सेक्टर है उसकी डिपेंडेंसी हाइड्रो पावर के ऊपर नहीं है। और इस तरह की बहुत सारी चीजें जिसमें नेशनल कॉम हमें एक्टिवली और प्रोएक्टिव अप्रोच की जरूरत है। अच्छा, जहां तक आपकी बलूचिस्तान के हवाले से बात बनी है, देखिए बलूचिस्तान में लोगों के साथ वहां पर जो लोग रहते हैं ना, वो वाज़ेह तौर पर इस बात को तस्वुर करते हैं कि उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन की जा रही है, उनके रिसोर्सेज उनको नहीं दिए जा रहे। एक तो पब्लिक का जो आम आवाम है उसके सेंटिमेंट्स, उनका जो परसेप्शन है वो बड़ा नेगेटिव है। मौजूदा हुकूमत ने भी और पिछली हुकूमतों में भी गाहे बगाए, यानी इस परसेप्शन को इम्प्रूव करना है, इस परसेप्शन को इम्प्रूव करना है। इधर रुकिएगा, आलिया हमजा साहिबा, इस पूरे बलूचिस्तान के सिनेरियो में जाम कमाल साहब इधर आए भी थे, वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात भी हुई थी। वजीर आजम क्या सोचते हैं कि इनको रहना चाहिए, इनको जाना चाहिए? पीटीआई की पॉलिसी क्या है अपने इस इत्तेहादी के बारे में? लेकिन जी मैं उस पर तो बाद में आऊंगी। पहले जो मेरे ऑनरेबल यहाँ पर आपके साथ बैठे हुए हैं PMLN से, मैं उनको थोड़ा सा फिगर्स के साथ जवाब दे दूं। मुझे बहुत हैरानगी होती है जब हम यहाँ पर बात करते हैं, आज पाकिस्तान 100 मिलियन अफराद को कोरोना वैक्सीन लगा चुका है, ठीक है। हमने इंपोर्ट की और पूरे लोगों को हमने फ्री वैक्सीन दी। किसी ने बात की एनर्जी के महंगे कॉन्ट्रैक्ट करके ये यहाँ से चले गए, यानी एनर्जी हम कैपेसिटी पेमेंट्स भी दे रहे हैं, इनकी भुगत रहे हैं, और हम महंगे सौदे भी इनके भुगत रहे हैं। आज किसी ने इन लोगों से पूछा 35 साल हुकूमत आप करते रहे, डैम्स क्यों नहीं बनाए? आज पहली दफा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ डैम्स बना रही है, सबसे सस्ती बिजली डैम्स से बनती है। आज तक किसी हुकूमत ने नाम लिया? रीजन ये कि IPPs के सौदे करने से आपको कमीशन ज्यादा मिलता है। फिर आप आ जाए LNG के ऊपर, या ये रोज हमें कह रहे हैं LNG के सौदे हमने महंगे कर दिए। एक ही मुल्क से 7 कार्गो आ रहे हैं, 5 का रेट $11 है, 2 का रेट $8 है। चले अच्छा है मैडम, आपने क्लियर कर दिया, आपने क्लियर कर दिया, आपने क्लियर कर दिया। बहुत शुक्रिया आलिया हमजा साहिबा, बहुत शुक्रिया सेनेटर राना मकबूल अहमद खान साहब, बहुत शुक्रिया सैयद रेहान हाशमी साहब। नाजरीन, अपने मेजबान शौकत पराचा को इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।